رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن. لیکن مولا رضوان صاحب کی خواہش ہے تو دو پند ان کی فرمائش کو میں پیش کر دوں. سماعت فرمائے. فخر دونوں مقا رحمت دو جہاں سید الانبیاء شافع المذنب کے میرے آقا کا کو میرے مولا کا کوئی جواب نہیں آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء مرحبا روشنی میں بند سماعت فرمائے کہ قتل کرنے چلے جب نبی کو عمر راستے میں کسی نے کہا روک کرے کیوں ہے اتنا خوفا جا رہا ہے کدھر جا کے اپنی ہر کلام سے میں نے اختصار کے ساتھ کام لیا تھا کیونکہ لالچ بری بلا ہے. آخری بند پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائے. صرف مولانا کا حکم تھا کیونکہ علماء کرام جب تشریف فرما ہوتے ہیں تو بہت جھجک محسوس ہوتی ہے کہ ان کے وقت کو زیادہ ضائع نہ کیا جائے. آخری بند پیش کر رہا ہوں انشاءاللہ پھر کسی اور موقع سے حاضر ہوا تو کلام مکمل کروں گا. آخری بند کہ میرے آقا کا کوئی جواب نہیں جب سمیہ نے دین کا کلمہ پڑھا پھر پجہل لائن کا پرچھا لگا خون اسلاموں میں سب سے پہلا بہا اور سمیہ نے دین
السلام علیکم. ماشاءاللہ هو رفعة وهداية وسبيل إسعاد ودرب.